بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة، وأن الله عنده أجر عظيم. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا خالق، ہم سب کا مالک، اور ہم سب کا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سے بھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہم سب کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی دنیا کے لیے بھیجا. اللہ کی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اسی بندگی میں ہماری اور آپ کی دنیا کی بہتری اور آخرت کی کامیابی کی ضمانت رکھی. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین، پسندیدہ دین، دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ تک دین اسلام کی وہ واضح تعلیمات پہنچائیں جو تعلیمات ہمیں ایک اچھا انسان بناتی ہیں، اور خود ہمیں اس دنیا میں بہتر زندگی جینے کا راستہ بتلاتی ہیں، اور اس راستے پر چلنے کے نتیجے میں ایک بہتر دنیاوی زندگی کی ضمانت بھی قرار پاتی ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھی ہے،
اس میں اللہ تبارک و تعالی نے جو باتیں بیان کی ہیں ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ مال انسان کے لیے فتنہ ہے، آزمائش ہے. اللہ نے فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، اور تم جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہیں، آزمائش ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور یہ بھی جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت بڑا اجر ہے، اجر عظیم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. حاضرین گرامی، مال چاہے پیسے کی شکل میں ہو، جائیداد کی شکل میں ہو، یا پھر ہمارے اور آپ کے پاس کاروبار کی شکل میں ہو، یا اس کی شکل زیورات کی ہو، مال کسی بھی شکل میں ہو، یہ بات ہم اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ اس دنیا میں انسان کی ضرورتوں میں سے ایک ضرورت ہے مال. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی اس مال کے ذریعے انسانی زندگی کو سہارا دیتا ہے اور لوگوں کے معاملات کے قائم دائم رہنے کا دار و مدار جن چیزوں پہ اللہ نے رکھا ہے ان میں سے ایک مال بھی ہے. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، تم اپنے مال اپنے نادانوں کے حوالے مت کرو جس مال کو اللہ تعالیٰ نے قیامہ لوگوں کے معاملات کے قائم اور دائم رہنے کا سبب بنایا ہے، ذریعہ بنایا ہے. مال انسان کی ضرورت، دنیا میں انسان اگر جی رہا ہے تو زندگی جینے کے لیے اسے مال چاہیے. لیکن اسی مال کو قرآن مجید کی اس آیت میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ نے فتنہ کہا، آزمائش بھی کہا ہے. بات کیا ہے ان دونوں معاملات کے درمیان، ان دونوں آیتوں کے درمیان جو بات اصل میں ہمارے اور آپ کے لیے بتائی گئی وہ کیا ہے؟ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک مال کو ایک ضرورت بنایا ہے. انسان کا ایک یہ مال جب تک اس کی ضرورت رہتا ہے انسان عافیت میں رہتا ہے، انسان بھلائی میں رہتا ہے، انسان اس مال سے فائدہ ہی فائدہ اٹھاتا ہے. یہ مال انسان کی دنیا بہتر کرنے کے کام آتا ہے اور یہ مال انسان کی آخرت کمانے کے کام آتا ہے. لیکن یہی مال جب اپنی حدود سے آگے نکلتا ہے، شریعت اسلامیہ کی متعین کردہ حدود سے تجاوز کر جاتا ہے، تو یہ مال آدمی کے لیے فتنہ بن جاتا ہے، یہ مال آدمی کے لیے آزمائش بن جاتا ہے، یہ مال آدمی کے لیے مصیبت بن جاتا ہے، یہ مال آدمی کی دنیا کو برباد کرنے کا ذریعہ بنتا ہے، اور یہ مال دنیا کے اندر سکون و اطمینان چھین لینے کا سبب بنتا ہے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس ناکامی اور نمانہ مرادی کا سبب بھی بن جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہم اور آپ کو بتلائی ہیں اس مال کے سلسلے میں، ان میں سے ایک اہم بات اللہ کے نبی نے یہ بھی بتلائی کہ لِكُلِّ أُمَّةٍ فِتْنَةٌ وَفِتْنَةُ أُمَّتِي الْمَالِ. حضرت عیاض ابن حمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسند احمد کی اس روایت میں اللہ کے نبی نے جو بات بیان فرمائی وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر امت کو آزماتا ہے، کئی طریقوں سے ہر امت کو اللہ آزماتا ہے، لیکن ہر امت کو آزمانے کا ایک خاص ذریعہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوتا ہے. امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ جس راستے سے زیادہ آزمائے گا وہ مال ہوگا. دوسرے الفاظ میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ امت محمدیہ جن فتنوں کا شکار ہوگی، ان فتنوں میں سب سے خطرناک فتنہ یا بڑا فتنہ یا زیادہ تر لوگوں کے آزمائے جانے کا جو سبب بنے گا وہ مال ہوگا. اس امت کو آزمائے جانے کا سبب یہ مال ہوگا. حاضرین گرامی، قرآن و سنت کی ان تعلیمات کو ہم اور آپ اگر اپنے سامنے رکھتے ہیں اور آج ہماری اور آپ کی ایمانی زندگی، ہماری اور آپ کی عملی زندگی کا جائزہ لے کر دیکھیں، تو یہ بات ہمیں سچائی کے طور پہ نظر آتی ہے کہ آج ہماری اور آپ کی زندگی مال کے فتنے میں گھری ہوئی ہے. ہم اور آپ مال کے فتنے میں مبتلا ہیں. مال ہم سب کی ضرورت ہے، لیکن ہم میں بہت سے لوگ، وہ بہت کم ہوں گے جو مال کو اپنی ضرورت تک رکھتے ہیں، یا ضرورت سے زائد بھی مال ہے تو اپنے آپ کو اس کے فتنے سے بچا کے رکھتے ہیں. ایسے مسلمان آپ کو بہت کم ملیں گے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا، آپ کے پاس جتنا بھی مال آتا نا،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع شروع میں تو فقر و فاقے کی زندگی گزارتے تھے، لیکن خیبر کے فتح ہو جانے کے بعد خوشحالی مسلمانوں کے اندر آئی، اللہ کے نبی کے گھرانے میں بھی خوشحالی آئی. آپ کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ آپ کھجور کی شکل میں سال بھر کا اناج اپنی ازواج مطہرات کے گھروں کو پہنچا دیتے، اور اس کے بعد جو زائد مال آپ کے پاس آتا اپنی ضرورت سے زائد سارا مال اللہ کے نبی اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا کر دیتے. آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت آپ کو اس کی اجازت دیتی کہ آپ اپنی ضرورت سے جو زائد مال ہوتا ہے وہ رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں، لیکن شرط یہ کہ اس کے حقوق ادا ہوتے رہنے چاہیں. لیکن بہتر کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے جو چیز پسند کی، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جو چیز پسند کی وہ کیا تھی؟ وہ یہی کہ وہ اپنی ضرورت سے جو زائد مال ہوتا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے. حتیٰ کہ بعض صحابہ یہ تک سمجھتے تھے کہ ضرورت سے زائد جو بچ جاتا ہے وہ مال رکھنا ناجائز اور حرام ہے، ایسا بات صحابہ سمجھا کرتے تھے. زیادہ صحیح مسئلہ دیگر صحابہ کی جو رائے تھی وہ یہ کہ یہ مال آپ حلال طریقے سے کمائیں اور اس کے حقوق برابر ادا کرتے رہیں، آپ کے پاس مال اگر رہے تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کا رکھنا جائز ہے. لیکن بھائیو، جس چیز کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے وہ کیا ہے؟ مال تھوڑا ہو کہ زیادہ ہو، مال آپ کے پاس ہو کہ نہ ہو، مال آپ کے سامنے آپ کے اپنی پہنچ میں ہو کہ بہت دور نظر آتا ہو، پہلے فقر و فاقہ تھا آج مال آپ کے پاس آیا ہو، یا پہلے مال و دولت تھی اب آپ فقیر و مسکین کے درجے میں آ گئے ہو، ہر حال میں جو چیز یاد رکھنے کی ہے وہ یہ مال میرے اور آپ کے دین و ایمان کے لیے فتنہ نہیں بننا چاہیے، میری اور آپ کی آخرت کی کمائی کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، جنت کمانے کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، اس پیسے سے ہماری اور آپ کی زندگی میں وہ کام وہ حرکتیں نہیں ہونی چاہیے جو پیسہ ہم اور آپ کو جہنم سے قریب لے کر جائے. یاد رکھو میرے بھائیو، مال کا فتنہ دو درجوں میں آتا ہے. ایک فتنہ تو یہ کہ مال کمانے میں آدمی فتنے کا شکار ہوتا ہے، مال کمانے میں آدمی فتنے کا شکار ہوتا ہے، مال حرام طریقے سے بھی کما سکتا ہے حلال طریقے سے بھی کما سکتا ہے. اگر ایک انسان حلال کو چھوڑ کر حرام کی طرف جاتا ہے یہ اس کا فتنہ ہے. اور پھر جائز مال جائز تجارت میں بھی آدمی جھوٹ بول کر دھوکہ دے کر دو نمبر کا مال سپلائی کر کے وغیرہ وغیرہ جتنی شکلیں ناجائز ہو سکتی ہیں ان راستوں سے آدمی مال کماتا ہے. مال پارٹنر کے ساتھ دھوکہ کر کے، پارٹنر کے ساتھ زبردستی کر کے، کبھی کبھار مال غصب کر کے، طاقت کے بل پہ جائیدادوں پہ قبضہ کر کے، اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے باپ دادا کی چھوڑی ہوئی وراثت میں اپنے رشتہ داروں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے بہنوں کو، یا کمزور جو خاندان قبیلے کا انسان ہے، خاص طور پہ لڑکیاں بیٹیاں، ان کو ان کا حق نہ دے کر بھی آدمی مال جو ہے بناتا ہے. آدمی کئی بار چوری کرتا ہے، کئی بار آدمی ڈاکہ ڈالتا ہے، کئی بار آدمی لوگوں کو لوٹ لیتا ہے، کئی بار آدمی لوگوں کی سادگی کا فائدہ اٹھا کر اپنی عیاری مکاری چال بازی سے کوئی پلان بنا کر دکھاتا ہے، کبھی بہت بڑی بڑی کمپنیوں کا حوالہ دیتا ہے. غرض یہ کہ فتنے کا پہلا مقام کیا ہے؟ مال آدمی کماتا ہے تو فتنے کا شکار ہوتا ہے کہ یہ مال کہاں سے کما رہا ہے، کیسے کما رہا ہے، جائز ذریعے سے کما رہا ہے، کیسے کما رہا ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں، بہت سارے لوگوں کو ایک دھوکہ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں بھئی محنت سے کماؤ تو حلال ہے، محنت سے کماؤ تو حلال ہے، اور اس کے بعد چوری بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں چوری کرنے میں محنت نہیں لگتی، اس میں بھی محنت لگتی، ہم نے محنت سے کمایا. یاد رکھنا اللہ کے بندوں، محنت مزدوری کے بعد حلال کے دائرے کے اندر آتی، جو چیز حرام ہے آپ حلال کام سے زیادہ حرام کام پہ محنت کر کے کماتے ہو، جان جوکھم میں ڈال کے کماتے ہو، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ پھر بھی حلال نہیں ہوا کرتا. میں نے کہا مال کا فتنہ پہلے درجے میں یہ ہے کہ آدمی کہاں سے کماتا اور کیسے کماتا ہے، اور اس کے بعد مال کا فتنہ دوسرے درجے میں یہ ہے کہ کمائے ہوئے مال کو کہاں خرچ کرتا ہے، کمائے ہوئے مال کو کہاں خرچ کرتا ہے. سب سے پہلے تو آپ کے پاس مال آتا ہے تو آپ پر پہلے یہ ذمہ داری ہے کہ کچھ مقامات پہ خرچ کرنا فرض ہے، ضروری ہے، واجب ہے. زکوٰۃ اللہ کی راہ میں دینا واجب ہے. مال نہیں خرچ ہو کہ آپ زکوٰۃ نہیں دے رہے، یہ مال آپ کے لیے فتنہ ہے. آپ کی اپنی اولاد کا کھانا پینا، آپ کی اپنی بیوی کا کھانا پینا، آپ کے اپنے والدین کا خرچ آپ پہ فرض ہے. اگر آپ وہ نہیں کر رہے جو آپ کی ذمہ داری میں ہیں،
ان پہ اگر آپ خرچ نہیں کر رہے آپ مال کے فتنے میں مبتلا ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفا بالمرء اسما ان يضيع من يقوت, آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ جن کی روزی روٹی اس کے ذمے ہیں ان کی روزی روٹی کا انتظام نہ کرے, یا آدمی کے ضائع ہونے یا گنہگار ہونے کے لیے بات کافی ہے. تو بتایا میں نے سب سے پہلے کہ مال آ جانے کے بعد خرچ کرنے کے مرحلے میں پہلا فتنہ کہاں آتا ہے, جن پر جن کے حقوق آپ پہ واجب ہیں آپ وہ ادا نہ کریں, جن کا حق آپ پر ضروری ہے وہ آپ ادا نہ کریں. اور دوسرے نمبر پہ بات آتی ہے کہ آپ اس مال کو حرام راستوں پہ نہ خرچ کریں, اس مال کے ذریعے کوئی حرام کاری نہ ہو, ناجائز چیز پہ خرچ نہ کریں. اپنے آپ پہ آپ خرچ کر رہے ہیں, شراب پینے پہ خرچ کرتا ہے آدمی, ناجائز شوق پہ آدمی پیسہ خرچ کرتا ہے, سگریٹ نوشی پہ آدمی پیسہ خرچ کرتا ہے, یا پھر یہ کہ دنیا کے دیگر بہت سارے کام. آپ جانتے ہیں کہ کہاں کہاں مال کا خرچ کرنا غلط. آج کے دور میں دنیا آپ جانتے ہیں اس موبائل کے ذریعے بھی بہت سارے فتنے, جہاں آدمی مال خرچ کر کے فتنوں میں مبتلا ہوتا ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہاں یہ دوسرا راستہ ہے جہاں سے آدمی فتنے میں مبتلا ہوتا ہے. آپ کو اور ہم کو یاد کیا رکھنا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روز قیامت ابن آدم جب اللہ کے سامنے جائے گا نا, تو جب تک اپنے مال کے بارے میں یہ نہیں جواب دے دے گا, اللہ کے سامنے سے ہٹ نہیں پائے گا کہ وعمالی من این اکتسب وفیما انفق, اب اس کے مال کے بارے میں اللہ پوچھے گا کمایا کہاں سے ہے اور خرچ کہاں کیا ہے, دونوں مال کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور یہاں ایک بات آپ کو بتا دوں, کچھ لوگوں کے پاس اپنا ایک مزاج ہے, وہ سمجھتے ہیں کمائے چاہے جیسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں گا تو ثواب مل جائے گا. مال حرام اللہ قبول نہیں کرتا, مال حرام اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا, ناجائز کمائی اللہ کے پاس قابل قبول نہیں قرار پاتی. بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا, کماتے بہت خوب ہیں, عمرے پہ چلے گئے, حج پہ چلے گئے, لوگوں کو دھوکہ دیا اور سال میں ایک مرتبہ نکل گئے عمرے پہ حج میں, سمجھتے ہیں سارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا. اللہ قبول کرنے نہ کرنے والا اللہ, لیکن اللہ نے یہ بات صاف طور پہ اللہ کے نبی کے زبانی قرار بتلائی ہے کہ جو مال حرام کا ہوتا ہے اس حرام مال کے ذریعے کی جانے والی عبادت اللہ کے پاس قبول نہیں ہوتی اللہ کے بندوں. اسی لیے بھائیو آج ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ مال ہمارے لیے کہاں کہاں فتنہ بنتا ہے. میں نے بتایا مال ایک تو جہاں سے آتا ہے آتے ہوئے وہ ایک فتنہ ہے, اور آنے کے بعد کہاں خرچ ہونا چاہیے اس اعتبار سے بھی فتنہ ہے, اور مال ایک تیسرے اعتبار سے بھی فتنہ ہے. وہ کیا ہے؟ مال آ جانے کے بعد, یہ مال جب آدمی کی جیب میں آ جائے, آدمی کے ہاتھ میں آ جائے نا, تو پھر یہ مال صرف مال نہیں رہتا, آپ کے میرے مزاج, آپ کے میرے سلوک, آپ کے میرے رہن سہن پہ اثر انداز ہوتا ہے. آدمی کی سوچ بدل جاتی ہے, آدمی کا مزاج بدل جاتا ہے, لوگوں کو دیکھنے والی آدمی کی نظر بدل جاتی ہے, آدمی آدمی نہیں رہ جاتا. کل کا دوست آج اجنبی ہو جاتا ہے, کل کا رشتہ دار آج کا اجنبی ہو جاتا ہے. پیسہ آنے کے بعد پیسہ آدمی پہ حکومت کرنے لگتا ہے اور آدمی کو ہوش بھی نہیں رہتا. اس پیسے کے جنون میں, اس پیسے کی محبت میں انسان کیا سے کیا ہو گیا, رشتے بھول جاتا ہے, وہ دوستیاں بھول جاتا ہے, وہ اپنے اپنے علاقے کے ماحول کے ضروریات کو بھول جاتا ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے آدمی کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ مال کا فتنہ آپ کو کہاں کہاں لے کے جا رہا ہے, آپ مال آنے کے بعد کیسی کیسی تبدیلیوں سے آپ گزر رہے ہیں. میرے بھائیو آپ ایک انسان کی حیثیت سے خود اپنے آپ پہ یہ چیز, اس چیز کا تجربہ کر کے دیکھیں. آپ کی جیب سے اگر 1000 روپیہ نکل رہا ہے, نکلنے کے بعد آپ اپنے نفس کو ٹٹول کے دیکھیں, محرومی کے ایک احساس آپ کے دل میں جاگے گا. آپ کے پاس 1000 روپیہ جیب میں آئے, آپ دیکھیے آپ کے اپنے مزاج میں آپ کو فرق محسوس ہوگا کہ ہاں پیسہ آیا ہے تو کچھ خوشی آدمی کو محسوس ہوتی. یاد رکھنا یہ چاہیے, جانے پہ ہلکا سا افسوس, آنے پہ ہلکی سی خوشی, اس پہ اللہ کے پاس پکڑ نہیں. لیکن یہی افسوس جانے کا جب حد سے گزرتا ہے نا, انسان کو ناشکری کی طرف لے جاتا ہے, انسان کو عیاری مکاری کی طرف لے جاتا ہے, انسان کو حق تلفی کی طرف لے جاتا ہے, لوگوں کا حق مارنے کی طرف لے جاتا ہے. آدمی کو چوکنا رہنا چاہیے, پیسے جاتے جاتے کہیں میرے دل کو متاثر کر کے تو نہیں جا رہا ہے. اور وہی پیسہ آتا ہے نا,
تو آتے ہوئے جو خوشی ہوتی ہے خوشی پہ اللہ کے پاس کوئی پکڑ نہیں لیکن یہ خوشی کہیں حد سے آگے بڑھ کر میرے اور آپ کے لئے ایسا فتنہ نہ بن جائے کہ ہم اپنے ساتھی کو حقیر سمجھنے لگیں ہم اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھنے لگیں ہم اپنے آپ کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں سمجھنے لگیں بھائیو ان فتنوں کی طرف سے ہوشیار رکھو حاضرین گرامی وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں ان میں سے ایک کی تفصیل ہر ایک کی آپ کے سامنے رکھو لیکن جن باتوں کی طرف مجملن مختصرن میں نے اشارہ کیا ہے آپ خود ان باتوں کی تفصیل سمجھتے ہیں اور آپ اپنی روز مرہ کی زندگی میں خود اپنی زندگی میں آپ اسے دیکھ سکتے ہیں اپنے ماحول میں دیکھ سکتے ہیں اور خود اپنے اطراف و اکناف کے اٹھنے بیٹھنے والے لوگوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ مال انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے وہ آتا ہے تو بھی فتنہ ہے وہ جاتا ہے تو بھی فتنہ ہے وہ فقیر سے مالدار ہوتے ہیں تو بھی فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور مالدار تھے اور مال سے محروم ہو گئے تو بھی فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کتنی پیاری بات کہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن جب اللہ دیتا ہے نا تو کہتا ہے کہ ہاں اللہ نے مجھے دیا ہے وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن اللہ تعالیٰ اگر فیصلہ کرتا ہے رزق دینے کے بعد لے لیتا ہے نا تو پھر انسان کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے تو میری بے عزتی کر دی میرا نام نہیں رکھا میرا تو نام اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا اللہ کے بندو مسئلہ کیا ہے اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ اصل مسئلہ یہ ہے مال کو آپ نے کس نظر سے دیکھا مال کو اگر آپ اپنی زندگی کی ایک ضرورت سمجھتے ہیں نا ضرورت ضرورت رہتی ہے مقصد نہیں بنتی کبھی بھی زندگی میں ضرورت ضرورت رہتی ہے پوری ہوتی ہے تو اچھا ہے نہیں پوری ہوتی زندگی بسا اوقات ضرورتوں کے پورے ہوئے بغیر بھی آگے بڑھتی ہے اللہ کے بندوں زندگی کی گاڑی کسی ضرورت پہ اٹکی نہیں رہتی زندگی کی گاڑی اس کے بغیر بھی آگے بڑھتی ہے مال کو اپنی زندگی میں ضرورت کے درجے میں رکھو اسے ضرورت سے آگے بڑھ کر مقصد کے مرحلے میں لے آؤ گے نا تو پھر یقین مانو یہ مال تمہارے اور میرے لیے فتنہ بنے گا اور ایسا فتنہ بنے گا کہ لوگ اگر احتیاط نہ کریں قارون کو اللہ نے خزانہ دیا یہی خزانہ اس کی بربادی کا سبب بن گیا اللہ کے بندوں قارون دولت کی وجہ سے قارون ہوا قارون دولت کی وجہ سے برباد ہوا اور اگر آپ دیکھنا چاہیں تاریخ اسلام ہی نہیں تاریخ انسانیت میں ایسے فتنے ہزاروں آپ کو ملیں گے اچھے خاصے بھلے نیک دیندار لوگ مال آیا تو مال تو آیا لیکن دین گیا اللہ کی بندگی گئی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری دنیا سے رخصت ہو گئی میرے بھائیو یہ مال کی حقیقت ہے اور اس مال کی اس حقیقت کو اگر ہم اور آپ سمجھ رہے ہیں تو پھر میری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس مسئلے پہ غور کریں کہ ہم اور آپ مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا کیسے سکتے ہیں کیا قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو اس فتنے سے بچنے کا کوئی طریقہ سکھایا گیا ہے کہ نہیں سکھایا گیا مال ہے ہم مال کو لینا چاہتے ہیں مال کو اپنانا چاہتے ہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں برتنا چاہتے ہیں اس مال کے ذریعے اپنی دنیا اچھی کرنا چاہتے ہیں اس مال کے ذریعے آخرت کمانا چاہتے ہیں لیکن ایسے یہ سب چاہتے ہیں کہ یہ مال میرے اور آپ کے لیے فتنہ نہ بنے تو پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا اگر ہم مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں بھائیو اسلام دین اسلام کی یہ خوبی دین اسلام کی یہ اچھائی ہے کہ یہ دین ہم اور آپ کو جہاں یہ بتلاتا ہے کہ یہ مال لوگوں کے لیے فتنہ ہے وہیں یہ بھی بتاتا ہے کہ اس فتنے سے کیسے بچا جاتا ہے اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ مال کو فتنہ بننے سے کیسے بچایا جا سکتا ہے بھائیو آج کی اس خطبہ جمعہ میں مختصراً میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھتا ہوں کہ کیسے ہم خود کو مال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں بھائیو قرآن و سنت کو اگر ہم اور آپ پڑھ کر دیکھیں تو سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ کو اس سلسلے میں ملتی ہے وہ یہ کہ اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ مال کے سلسلے میں انسان کی طبیعت میں اللہ نے کیا بات رکھی ہے اسے ہمیں سمجھنا چاہیے آپ کو اگر خود اپنے بارے میں معلوم ہو نا تو آپ اپنے نفس کو ڈیل کر سکتے ہیں اپنے نفس کو قابو میں رکھ سکتے ہیں اپنے نفس کو چلانا آتا ہے اور اگر آپ کو معلوم نہیں آپ کے اندر کیا چل رہا ہے تو وہی چیز آپ کو چلانے والی بن جاتی ہے آپ یہ بات سمجھیں قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی حقیقت یہ بیان کی ہے مال کے سلسلے میں کہ فطری طور پر مال کی محبت اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہے مال کی محبت اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہے یہ مال کی جو محبت ہے اللہ نے ہر انسان کے اندر رکھی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا مجھے مال پسند نہیں یہ نہیں کہہ سکتا مال کی محبت اللہ نے ہر انسان کے اندر رکھی
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. الله تعالى نجناية وہ چیزیں جو انسان کے نزدیک محبوب بنائی گئیں وہ چیزیں جن کی محبت اللہ نے دل میں رکھی ہے ان میں سے ایک مال ہے. بھائیو سب سے پہلی بات ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے مال کی محبت ہمارے دلوں میں ہے اور محبت کا کمال کیا ہے آپ کو معلوم ہے. عربی ایک شاعر نے ایک مصرے میں ایک بات کہہ دی کہا حبک الشیء یعمی ویسل جب تم کسی چیز سے محبت کرتے ہو نا وہ محبت تمہیں اندھا اور گونگا بنا دیتی ہے نہ تم حق دیکھ پاتے ہو نہ حق بول پاتے ہو. کسی کی بھی محبت میں آپ اندھے اور بہرے ہو جاتے ہیں گونگے ہو جاتے ہیں. یومی و یوسم آپ کو اندھا اور بہرا کر دیتی ہے آپ کو اندھا اور بہرا کر دیتی ہے. خیال کیا رکھنا ہے آپ کو پہلی بات جو اللہ نے بیان کی وہ کیا ہے وہ یہ کہ مال کی محبت آپ کے اندر ہے. اب آپ کو خیال کیا رکھنا ہے خیال یہ رکھنا ہے کہ یہ محبت آپ کو اور مجھ کو اندھا اور بہرا نہ کر دے. ایسا اندھا جو اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو نہ دیکھ سکے ایسا اندھا جو اسلامی شریعت کی تعلیمات ایسا بہرا جو اسلامی شریعت کی تعلیمات کو نہ سن سکے. یہ محبت مجھ کو اور آپ کو اندھا اور بہرا نہ کر دے یہ سب سے پہلا درجہ ہے اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانے کا. پہلی حقیقت ہمیں یہ معلوم رہنی چاہیے کہ اللہ نے قرآن و سنت میں بتایا ہے کہ مال کی محبت اللہ نے رکھی. کیوں رکھی ہے؟ آزمانے کے لیے رکھی. اللہ نے دنیا میں بھیجا ہی آزمائش کے لیے اور اللہ نے آزمائش کے لیے بھیجا ہے تو مال کی محبت دے کر اللہ نے بھیجا ہے. اب آپ کو مجھ کو خیال کیا رکھنا چاہیے مال کی یہ محبت کہیں اتنی زیادہ نہ ہو جائے چمندے اور بہرے ہو جائیں اور ہمیں صرف وہی دکھائی دے جو مال دیکھے اور ہمیں وہی سنائی دے جو مال دیکھے. ہر طرف ہمیں مال ہی مال دکھائی دے اور کچھ نہ دکھائی دے مال ہی مال سنائی دے اور کچھ سنائی نہ دے سمجھ لینا فتنے کی شروعات ہوئی. اور بچنا کیا ہے؟ بچنا یہی ہے کہ مال کی محبت کو قابو میں رکھو مال کی محبت کو کنٹرول میں رکھو مال کی محبت کو اپنے جگہ پہ رکھو اسے اس قدر زیادہ آگے بڑھنے نہ دو کہ آپ کی میری دنیا کے اوپر وہ حاوی ہو جائے غالب ہو جائے. سبحان اللہ اہل علم اس کو مثال دے کر بیان کرتے ہیں کہتے ہیں مال جب تک آدمی کے ہاتھ میں رہے اور مال جب تک آدمی کی جیب میں رہے مال جب تک آدمی کے اپنے تجوری میں رہے کوئی حرج کی بات نہیں. چاہے قارون کا خزانہ بھی آپ کے پاس رہے جیب میں ہے آپ کی تجوری میں ہے اتنا بڑا نقصان نہیں کوئی پریشانی کی بات. جس دن مال تجوری کے بجائے آپ کے میرے دل میں گھر کرنے لگے نا مال کی محبت دل میں جگہ کر لینا تو پھر یہاں سے فتنہ شروع ہوتا ہے. پہلے مرحلے میں مال کے فتنے سے مقابلے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے یہ سمجھیں کہ ہم اور آپ مال کی محبت دے کر اس دنیا میں بھیجے گئے کہیں یہ مال میرے اور آپ کے لیے فتنہ نہ بن جائے آزمائش نہ بن جائے یہ سب سے پہلی چیز. دوسری بات صحیح بخاری و مسلم کے اندر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث مروی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم کا بیٹا اس کی عمر بڑھتی رہتی ہے اور عمر کے ساتھ انسان کے اندر دو چیزوں کا لالچ بھی بڑھتا رہتا ہے دو چیزوں کی خواہش بھی بڑھتی رہتی ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا ایک تو لمبی عمر کی خواہش ہوتی ہے اور دوسرے مال کی کثرت کی خواہش آدمی کے اندر پڑتی ہے. یہاں سمجھنے کی دوسری بات یہ مال کے فتنے سے بچنے کے لیے دوسری بات جس پہ نظر رکھنی ہے وہ یہ کہ مال کی محبت بڑھتی ہے ہر دن بڑھتی ہے صبح بڑھتی ہے شام بڑھتی ہے یا ایسا نہیں کہ ایک لیمٹ میں تھی وہیں تک رہے گی یہ بڑھتی رہے گی اور عمر جتنی بڑھے گی نا اسی قدر زیادہ مال کا لالچ بڑھتا جائے گا. آپ بھی کہتے ہیں ہم نے سنا ہے تجربات آپ کے زیادہ ہیں ہم نے تو آپ سے زیادہ سنا ہے کسی نوجوان سے معاملہ کرتے ہوئے آسانی سے اسے منوا لیا جاتا ہے لوگ چھوڑ دیتے ہیں مان لیتے ہیں سمجھوتا کر لیتے ہیں. وہی کوئی بوڑھا عمر دراز آدمی ہوتا ہے نا ایک ایک پائی کو پکڑ کے رکھتا ہے چھوڑتا نہیں. یہ وہ فطری آواز ہے جو انسان کے اندر اللہ نے رکھی. انسان جیسے جیسے بڑھتا ہے مال کی محبت بھی بڑھتی رہتی ہے. ذہن میں رکھنا کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ عمر کے ساتھ آپ کے اندر بھی مال کی محبت بڑھ رہی ہے اور یہیں سے آپ فتنے میں مبتلا ہو رہے ہیں. اس دوسری بات پہ نظر رکھو مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب رہو گے. تیسری بات اس مال کے سلسلے میں انسانی طبیعت کی اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمائی کہ انسان کو چاہے جتنا مال مل جائے انسان کبھی بس نہیں کر سکتا ہے. یہ تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی چاہے جتنا مال انسان کو مل جائے
جتنا مال انسان کو مل جائے آپ کو لگتا ہے ایک کروڑ روپیہ کما لوں گا موت ہو جائے گا کروڑ کماؤ دوسرے کروڑ کی خواہش پہ پیدا ہو ابھی کروڑ مکمل نہیں ہوتے قریب جا رہا ہے دوسرے کروڑ پہ ہاتھ ڈال چکا ہوتا ہے دو کروڑ تک پہنچ رہا ہے اس پہ رکتا نہیں تیسرے کروڑ تک جاتا ہے یہ انسانی طبیعت ہے اللہ کے نبی نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا اللہ کے نبی نے فرمایا آدم کے بیٹے کے پاس دو وادی بھر سونا بھی ہونا وادی کہتے ہیں دو پہاڑوں کے درمیان کی جگہ کو اللہ کے نبی نے کہا دو دو وادی بھر سونا بھی اگر انسان کے پاس ہو آدم کے بیٹے کے پاس تو تیسرے کی تلاش میں نکلے گا لابتغى ثالثا یہ تیسری حقیقت ہے مال کے سلسلے میں یاد رکھنا کہ مال پر انسان کبھی بس نہیں کرتا مال پہ آدمی کبھی بس نہیں کرتا کبھی نہیں رک سکتا اس لیے یہ سوچ کر آپ مال کے پیچھے پڑے رہیں ایک دن میں بس کر لوں گا یہ کبھی بس نہیں ہوگا کہاں جا کے بس ہوگا پتا ہے قرآن اللہ نے بیان فرمایا کہا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر ایک دوسرے کے مقابلے میں مال کی کثرت کا مقابلہ کرتے کرتے اس چیز نے تمہیں اس قدر غافل کیا حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم قبر تک جا پہنچے یہاں تک کہ تم قبر تک جا پہنچے یہ جو بس جو ہوگا نا یہ صرف آدمی قبر میں جائے گا تبھی ختم ہوگا یہی بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی لا یملؤ جوف ابن آدم الا التراب آدم کے بیٹے کے پیٹ کو صرف مٹی ہی بھر سکتی ہے میرے بھائیو مال کے سلسلے میں ان تین بنیادی حقیقتوں کو سب سے پہلے یاد رکھو پہلی بات مال کی محبت انسان کی فطرت میں رکھی گئی ہے مقابلہ آپ کو اس محبت سے کرنا ہے اس محبت کی غلامی میں مال کا دیوانہ بن کے نہیں جینا ہے دوسری بات اگر آپ اپنے فتنے سے اس مال کے فتنے سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں ذہن میں رکھو عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ مال کی محبت بڑھے گی مال کی محبت میں اضافہ دن بدن ہوتا جائے گا اس پہ نظر رکھو کئی بار ایسا ہوتا ہے جوانی میں اور بسا اوقات ادھیڑ عمر تک بھی آدمی مال کے فتنے سے بچا ہوتا ہے آخری عمر میں آ کے مال کے فتنوں کا شکار ہو جاتا ہے اور تیسری بات یہ کہ یہ مال اس کی محبت دنیا میں کبھی آدمی کے اندر ختم نہیں ہوتی ہے آپ بڑے سے بڑے مالدار سے مل لیں دنیا کے بڑے سے بڑے کروڑ پتی سے مل لیں وہ دنیا کا سب سے بڑا مالدار ہوگا لیکن اس کی کوشش یہی ہوگی کہ میں اور زیادہ مال اپنے پاس اکٹھا کروں یہ تین بڑی حقیقتیں جو انسان ان تین حقیقتوں کو سمجھے گا نا سب سے پہلے اسے اپنے نفس یا اپنے مال کے فتنے سے مقابلہ کرنے کا سلیقہ اس کے اندر پیدا ہوگا میرے بھائیو مال سے مال کے فتنے سے مقابلہ کرنے کا دوسرا طریقہ کیا ہے ہمارا آپ مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں تو اس سے ہٹ کر اگلا طریقہ کیا ہے یاد رکھو میرے بھائیو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا ہی پیارا ادب ہمیں سکھایا اللہ کے نبی نے فرمایا انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم فانه اجدر الا تزدروا نعمت الله عليكم اللہ کے نبی نے فرمایا جو تم سے نیچا ہونا اس کو دیکھا کرو جو تم سے اوپر ہے اسے مت دیکھا کرو اس لیے کہ اگر اپنے سے نیچے والے کو دیکھو گے شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا میرے بھائیوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا ایک پیغام یہ بھی ہے آپ اگر اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھیں گے نا مالی اعتبار سے جو آپ سے کم ہیں مالی اعتبار سے جو آپ سے پیچھے ہیں بہت زیادہ مال کمانے کی خواہش آپ کے اندر پیدا نہیں ہوگی شکر گزاری ہوگی چلو ان سے اچھا اللہ نے رکھا ہے ان کے مقابلے میں اچھا کھاتا ہوں اچھا پیتا ہوں اچھا پہنتا ہوں اچھا رہتا ہوں آپ کے اندر مال کا لالچ نہیں بڑھے گا لیکن اگر آپ نے اپنے سے اوپر والوں کو دیکھا نا ہمیشہ بے اطمینانی کی زندگی ہوگی آپ ایک آدمی کو دیکھیں گے کہیں گے نہیں مجھے کم سے کم اس کے جیسا بننا ہے وہاں پہنچ گئے اس سے اوپر والا نظر آئے گا آپ کہیں گے کہ نہیں مجھے اور اس سے زیادہ مالدار بننا ہے یاد رکھو میرے بھائیو مال کے صرف اتنے سے بچنا ہے نا تو زندگی میں اپنی نظر اپنا نظریہ ایسا بنا لو کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے والے لوگوں کو دیکھا کرو اپنے سے نیچے والے لوگوں کو دیکھا کرو اور اپنے سے اوپر والے لوگوں کو دیکھنے سے پرہیز کرو اگر اوپر دیکھو گے اوپر چڑھنے کی خواہش انسان کو بے چین کیے رکھے گی اور آگے بڑھنا چاہے گا نتیجے میں مال کے فتنے کا شکار ہوگا اور اگر یہ خواہش زیادہ شدید ہوگی پھر آدمی کو پرواہ نہیں ہوگی میں نے حلال کمایا کہ حرام کمایا نبی علیہ السلام نے فرمایا قرب قیامت وہ زمانہ بھی آئے گا کہ آدمی صرف اس کی فکر کرے گا کہ میں مال کماتا جاؤں اسے اس کی پرواہ نہیں ہوگی امین الحلال امین الحرام کہ کما جو رہا ہوں وہ حلال سے کما رہا ہوں کہ حرام سے کما رہا ہوں یہ کب
جب آدمی اپنے سے اوپر والوں کو دیکھے اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو ان تک لے جانے کی بات کرے اللہ کے بندو اپنے آپ کو اس مقام پہ رکھو جہاں لوگوں کو دیکھ کر آپ کے اندر مال کا لالچ نہ بڑھے جتنا مال ہے اتنے مال پہ شکر گزاری کا جذبہ آپ کے میرے اندر پیدا ہو بھائیو مال کے فتنے سے بچنے کا ایک اور طریقہ کیا ہے معلوم ہے آپ کو مالداروں کی صحبت میں کم سے کم بیٹھو فقیروں مسکینوں کے ساتھ وقت زیادہ گزارو اللہ کے بندو دیکھو کاروبار ہے کاروبار مالدار کا مالدار سے ہی ہو سکتا ہے عام طور پہ بڑے کاروباری کا بڑے کاروباری کے ساتھ ہوتا ہے آپ کاروبار کرو بات کاروبار کی نہیں تجارت کی وجہ سے تعلقات کی نہیں تعلقات تو ضروری اسی پہ تو تجارت ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ میں لین دین ہونا ہے کرنا ہے لیکن اللہ کے بندو اپنا وقت اٹھنا بیٹھنا اپنی تجارت سے اگر دیگر گفتگو جو آپ کرتے ہیں نا جن کے درمیان آپ بیٹھتے ہیں آپ کی طبیعت ان سے متاثر ہو کر رہتی ہے آپ اگر مالداروں کے درمیان بیٹھیں گے ہمیشہ تو آپ خود مالدار ہیں آپ اس کے باوجود بے اطمینانی کی زندگی گزاریں گے یہ وہی بات ہے جو ابھی پچھلی حدیث میں نے کہی لیکن میں اسے یہ کہہ رہا ہوں صرف دیکھنا نہیں آپ یہ دیکھیں صبح سے شام کے 24 گھنٹے آپ کے کس کے ساتھ گزرتے ہیں آپ نوٹ کر کے دیکھو کل تک آپ کا ایک روزگار تھا پرسکون زندگی تھی بیوی بچوں کے ساتھ امن و سکون اطمینان کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے آپ نے کسی اچھے کاروباری کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا شروع کیا اس کے ساتھ چائے پی کر آدھا گھنٹہ اس سے بات چیت کرنا شروع کیا آپ نے اس کے ساتھ کھانے پہ جانا شروع کیا آپ ہی کھلا رہے ہوں گے آپ ہی خرچ کر رہے ہوں گے لیکن کیا آپ یہ نہیں دیکھتے اس کی صحبت میں رہتے رہتے سب سے پہلے آپ کی موجودہ زندگی کا سکون اور اطمینان ختم ہوتا ہے وہ جو آپ کے پاس ہے اس پہ آپ بس نہیں کرتے صحبتیں آدمی کو مال کا دیوانہ بناتی ہیں مال کا بھوکا بناتی ہیں اور وہی اگر قریب لوگ مسکین لوگوں کے درمیان اٹھنے بیٹھنے کا معاملہ رہے گا نا تو آدمی کے اندر لالچ گھٹے گا لالچ نہیں بڑھے گا اندر کی جو محبت ہے مال کی اسے باہر سے لگنے والی آگ نہیں لگے گی آدمی بڑے سکون و اطمینان کی زندگی گزارے گا میرے بھائیوں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اس طرح سے ہم اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانے کی کوشش کریں بھائیوں مال کے فتنے سے بچنے کے اور بہت سارے راستے آج کی خطبے میں ایک راستہ اور ذکر کر کے میں اپنی بات روک لیتا ہوں اور وہ راستہ کیا ہے اسلامی شریعت آپ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ دیکھو اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانا چاہتے ہو نا تو سب سے پہلے تم اپنی ضرورتیں دیکھ لو جہاں تمہاری ضرورتیں ختم ہو گئی نا وہاں سے تمہاری مال سے بے نیازی شروع ہو گئی تمہاری ضرورتیں کیا ہیں تمہاری ضرورتیں کیا ہیں ضرورت کا مطلب واقعی ضرورت کہ جس کے بغیر زندگی نہیں چلتی ورنہ آدمی بادشاہت کو بھی اپنی ضرورت کہہ سکتا مجھے بادشاہ بننا ہے وہ ضرورت نہیں ضرورت وہ جس کے بغیر تمہاری میری زندگی نہیں چل سکتی اپنی ضرورتوں کو دیکھ لوگے یہاں سے سمجھ لینا اپنے آپ کو اپنی ضرورتوں تک روک لوگے بے نیازی وہاں سے شروع ہو جائے اس کے بعد کی دنیا ملی تو الحمدللہ نہیں ملی تب الحمدللہ اللہ کا کرم ہے دے گا تو ٹھیک ہے نہیں دے گا تو بھی ٹھیک ہے لیکن ضرورتوں پہ اپنی نظر رکھو گے مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا لے جاؤ گے سبحان اللہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو کتنے پیارے الفاظ میں سمجھا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں بیان فرمائی کہا جس آدمی کی صبح اس طرح ہو آمنا فی سربہ وہ اپنے لباس میں امن و امان میں ہے یا اپنے گھر میں اپنی جماعت یعنی اپنے خاندان قبیلے کے ساتھ امن سکون کے حالت میں صبح کہہ رہا ہے پہلی نعمت معافن فی جسدہ جسم میں کوئی تکلیف نہیں کوئی بیماری نہیں ہے زندگی میں امن و امان کے ساتھ گھر میں ہے صبح کر رہا ہے جسم میں کوئی تکلیف کوئی بیماری نہیں عندہ قوت یومہ اس کے پاس اس دن کا رزق موجود ہے اس دن کی غذا موجود ہے اللہ کے نبی نے فرمایا فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے ساری دنیا سمیٹ کر اللہ ان سے اس کی جھولی میں ڈال دی ہے صرف تین چیزیں آپ کی اللہ نے ایمان کا گھر دیا ہے آپ کو آپ کے جسم میں سلامتی اللہ نے دی ہے آج کے دن کی روزی روٹی اللہ نے آپ کو دی ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا ساری دنیا سمیٹ کر اللہ نے گویا آپ کی جھولی میں ڈال دی ہے آپ کو یہ سمجھنا چاہیے یہاں سے طے کرو ہماری ضرورتیں کیا ہیں یہاں سے طے کرو ہماری ضرورتیں کہاں تک ہیں اور دوسری بات اللہ کے نبی نے خود بیان فرمائی کہا یقول ابن آدم مالی مالی آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال میرا مال اللہ کے نبی نے فرمایا وَحَلَّكَ يَا ابْنَ آدَمَ
اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اے آدم کے بیٹے وَحَلَّكَ يَبْنَ آدَم تمہارے مال میں سے ابن آدم تمہارا مال کیا ہے بتا ہے جو تم نے کھایا ختم کر دیا جو پہنا اور بوسیدہ کر کے چھوڑ دیا یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت میں ذخیرہ کر لیا یہی تمہارا مال ہے یہی تمہارا مال ہے جو کھایا جو پیا اور جو پہنا اور پوسیدہ کر لیا اور جو اللہ کی راہ میں دے کے جمع کر لیا بس یہی تمہارا مال ہے دوسرے الفاظ میں یوں سمجھو حقیقی ضرورتیں آپ کی میری یہی ہیں باقی مکان دکان کاروبار یہ ضرورت ہے لیکن یہ بھی دنیا کی حد تک کی ضرورت ہے اس کے بعد تو یہ بھی پیچھے رہ جائے گا انسان اس میں سے کچھ لے کے نہیں جائے گا اصل آپ کی ضرورتیں کہاں ہیں کتنی ہیں اللہ کے نبی کی یہ حدیث آپ کو بتاتی ہیں حاضرین گرامی میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں میں نے کہا اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانا چاہتے ہیں اسلامی شریعت کی روشنی میں اس مسئلے کو بھی یاد رکھیں آپ کی ضرورت آپ کی نظر آپ کی ضرورتوں پر ہوگی نا جس کی ضرورتیں محدود ہوتی ہیں نا اس کی زندگی کے اندر پریشانیاں اور مجبوریاں لوگوں کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلانا یا پھر لوگوں کے سامنے جا کر کسی بھی قسم کے غلط کام کرنے سے آدمی بے نیاز ہوا کرتا ہے مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہو اپنی ضرورتوں پر نظر رکھ کر اپنے آپ کے مالی معاملات کو محدود رکھو اللہ تعالیٰ تمہیں مال کے فتنے سے بچا لے گا حاضرین گرامی قرآن و سنت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بہت ساری تعلیمات سکھائی ہیں کہ جن کی مدد سے ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں آج میں نے ان میں سے کچھ منتخب باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ ان باتوں کو یاد رکھیں ان تعلیمات کو یاد رکھیں اور ان باتوں کو یاد رکھ کر اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانے کی کوشش کریں نبی نے فرمایا تھا ہر امت کا ایک فتنہ ہے میری امت کا فتنہ مال ہے کوشش کریں کہ اگر کوئی اور مبتلا ہو تو ہو ہم ان بدقسمتوں میں نہ جائیں جو اس امت کے ہو کر بھی اللہ کے نبی کے بتانے کے باوجود بھی مال کے فتنے میں مبتلا ہو کر اپنی دنیا خراب کر لیں اور اپنی آخرت کی برباد کر لیں ایسا نہ ہو اس کی کوشش ہم اور آپ کریں میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو مال کے فتنے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی مال کے فتنے سے حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ جو باتیں ہم نے کہیں سنی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ ان کو سمجھ کر ان کو اپنانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین